सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल नूर रज़ा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हमारी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। जब भी आप तकरीर सुनने जाएं, नाच सुनने जाएं, मोबाइल ओपन करें यूट्यूब की तरफ, तो बहुत जुए की इश्तिहार की जा रही है। लोगों को जुआ में डुबाने की कोशिश की जा रही है। झूठे चेहरे लाए जाते हैं, इसने इतने करोड़ कमाया, उसने उतने करोड़ कमाया। मैंने कहा अगर करोड़ों कमा भी लिया तो तबाह हुआ। हमारे यहाँ जुआ में जीत गया तो जहन्नम मिले और हार गया तो जहन्नम मिले। आप गौर करें, जिस जुए में जीतने पे भी जहन्नम, और जीतने पे जहन्नम कैसे? जीतने पे तबाही और जहन्नम इस तरह। अगर वो जुआ का जीत लिया तो जो कपड़ा पहना तो कपड़ा नहीं पहना, जहन्नम का लिबास पहना। जब तक वो कपड़ा तेरे बदन पे रहेगा अल्लाह की लानत तुझ पे होगी। जब तक वो कपड़ा तेरे बदन पे रहेगा कोई नमाज कबूल नहीं होगी, कोई दुआ कबूल नहीं होगी। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। यहां तक हमारे बुजुर्गों ने लिखा कि अगर वो जुए के पैसे से तूने बनियते सवाब सदका किया तो तेरे ईमान पे भी खतरा है। ये मैं मोहतात अल्फाज में कह रहा हूं, वरना फुक़हा ने बहुत सख्त बात लिखी है जो मैं नहीं कहना चाहता यहां। तेरे ईमान को भी, वरना आप इसके लिए फतवा रज़विया की तरफ रुजू करें तो आपको असल हुक्म मिलेगा, वरना ईमान पर भी खतरा है। अगर आपने बनियते सवाब हराम माल से, जिसका हराम होना कतई और यकीनी आपको मालूम था, क्योंकि आपका माल तो आपको मालूम है कि हराम का है कि हलाल का है। आजकल कुछ लोग कहते हैं नहीं मौलाना इसलिए हराम कमा लेते हैं कि कुछ बेवाओं की परवरिश हमें करनी होती है। हमने कहा बेवाओं की परवरिश करना तुझ पे फर्ज नहीं है, हराम से बचना तुझ पे फर्ज है। ये क्या लोगों ने तरीका निकाल लिया। हमारे इमाम अहले सुन्नत मिसाल देते हैं, हराम माल से सदका देना ऐसे ही है जैसे पेशाब से नापाक कपड़े को धुलना। पेशाब डाल डाल कर नापाक कपड़ा धुलो तो और होना क्या है, उसकी नापाकी और बढ़नी और क्या है। अगर उसी हराम माल से हज और उम्रा को गया, हर कदम पर गुनाह लिखा जाए। ये जीतने का अंजाम है। अगर उस माल हराम माल से घर बनाया, जब तक उसकी एक एक ईंट बाकी रहेगी तुझ पे लानत बरसती रहे। अगर तू मर भी गया उसमें कोई और रहेगा, लेकिन लानत तुझ पर बरसती रहेगी। इसलिए अल्लाह की बारगाह में तौबा करो। ये दुनिया में कोई हमेशा न रहा है न रहे। हमसे पहले हमारे बाप दादा थे, उनसे पहले उनके बाप दादा थे, उनसे पहले उनके। मेरे भाई, जिंदगी फुटपाथ पर भी गुजर जाती है। जीने वाले फुटपाथ पर भी जी चुके। जिंदगियां झोपड़ियों में भी गुजर जाती है, जिंदगियां महलों में भी गुजर जाती। गुजरना तो है महलों में, झोपड़ी में, झोपड़े में, फुटपाथ पे। अगर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हलाल जरिए से जो है वो तुम्हें इतना नहीं अता फरमाया किसी हिकमत के तहत, तो हराम की तरफ रुख ना करो, सब्र करो। सब्र इसलिए कि अगर इस पे सब्र करो और हलाल के लिए हलाल रास्ते से कोशिश करो, मालदार बनने की कोशिश करो। ये नहीं कहता कि हाथ पे हाथ धर के बैठ जाओ, मालदार बनो। हमारा मजहब मालदार बनने की बात करता है, क्योंकि हमारे आका अलैहिस्सलातु व तस्लीम के फरमूदात की रोशनी में हमारे बुजुर्गों ने ये लिख दिया है कि गुर्बत कभी कभी इंसान को कुफ्र तक ले जाती है। मेहनत करो, टाइम निकालो, और याद रखना जो मेहनत करते हैं अल्लाह उन्हें नवाजता है। उसे नवाजने के अंदाज आते हैं, लेकिन मेहनत करो, काविशें करो, कोशिशें करो। लेकिन हजार मेहनत के बावजूद अगर काम नहीं चल रहा है तो फिर हराम की तरफ रुजू न करो। मैं माओ और बहनों से भी कहता हूं, आजकल औरतों के शौक भी बढ़ गए, मर्दों के शौक भी बढ़ गए। शायद हराम काम के मामलात इसलिए उरूज पर हैं कि मर्दों के भी शौक बढ़े और औरतों के भी शौक बढ़े। मर्दों के शौक क्या बढ़ गए कि हर महीना कहीं ना कहीं घूमने फिरने जाना, हर नया मोबाइल लेना जरूरी, औरतों पर हर शादी में नया लिबास, और फिर जो है वो हर महीना 2 महीने पर ज़ेवरात लेना जरूरी। याद रखना अल्लाह ने नवाजा है तो लो, शान से जिंदगी गुजारो, इसमें कोई ममानियत नहीं। लेकिन नहीं है तो दूसरों को देख करके अपनी आखिरत तबाह ना करो। ठीक है कोई लेता है तो ले, आप सब्र करो। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवानों, आखिर बताएं तो सही, रसूलुल्लाह दुनिया के सबसे मालदार इंसान थे, फिर पेट पर पत्थर बांधने की हिकमत क्या थी? जब मैं कहता हूं कि हुजूर सबसे मालदार इंसान थे तो लोगों के माथे पर सिलवटें आने लगती है कि ये कैसी बात करता है, हुजूर सबसे मालदार इंसान थे। वो तो पेवन वाला कपड़ा पहनते थे, 3-3 महीना इनके घर में चूल्हा नहीं जलता था, फिर इसको क्या हो गया कहते हैं मालदार इंसान थे। मैं कहता हूं सिर्फ मालदार नहीं मानता, मेरा अकीदा तो ये है
کہ ان سے پہلے ان سے بڑا مالدار کوئی نہیں گزرا اور ان کے بعد قیامت تک ان سے بڑا مالدار کوئی ہو نہیں سکتا. اس کی وجہ یہ ہے کوئی ایک ریاست کا مالک ہے, کوئی ایک ملک کا مالک ہے, کوئی 2 ملک کا مالک ہے. تنہا میرا نبی ہے جسے خدا نے اپنی ہر مخلوق کا مالک کیا ہے. میرے امام کہتے ہیں خالق کل نے آپ کو مالک کل بنا دیا. دونوں جہاں ہیں آپ کے قبضہ و اختیار میں. آسماں خان, زمین خان, زمانہ مہمان, صاحب خانہ لقب کس کا ہے؟ تیرا. میں تو مالک ہی کہوں گا کہ ہو مالک کے حبیب, یعنی محبوب و محب میں نہیں میرا تیرا. کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے, دینے والا ہے سچا ہمارا نبی. میرے کریم سے گر قطرہ کسی نے مانگا, دریا بہا دیے ہیں, در بے بہا دیے ہیں, اور دھارے چلتے ہیں عطا کے, وہ ہے قطرہ تیرا. تارے کھلتے ہیں سخا کے, وہ ہے ذرہ تیرا. اور مالک کونین ہے, گو پاس کچھ رکھتے نہیں. 2 جہاں کی نعمتیں ہیں ان کے خالی ہاتھ میں. یہاں بھی لوگ کہتے ہیں کہ دیکھو خالی ہاتھ میں نعمتیں کیسے ہو سکتی ہیں. وہ اعلیٰ حضرت ہے بچو, اعلیٰ حضرات. ہاں, ان کی شاعری بھی سمجھنا سب کی اوقات نہیں. ہاں, یہ بات یاد رکھیں, اس لیے کہ وہ غالب اور اقبال نہیں ہے. غالب اور اقبال اپنے فن کے امام ہو سکتے ہیں, لیکن میرا امام عشق کا امام ہے, عشق محبت کا. یہ خالی میں تھوڑا بات اس لیے کہ لوگ انٹرنیٹ پہ گھروں کے اندھورے میں بیٹھ کے سنتے ہیں تو کئی لوگوں کو تکلیف نہ ہو, اس لیے مجھے ان کا بھی خیال رہتا ہے. 2 جہاں کی نعمتیں ہیں ان کے خالی ہاتھ میں. تو آپ نے چونکہ اردو ہے, یہ تو اردو کی زمین ہے. ہمارے سرکار قطب دکن, بلند پرواز, شہباز دکن, آبروے دکن, شان دکن, آنے دکن, بانے دکن, جس کے قدموں نے دکن کو معراج عطا کی, وہ خواجہ بندہ نواز کے سودراز, جنہوں نے اردو کو دودھ پلا کر کے پروان چڑھایا. اردو زبان کی سب سے پہلی کتاب اگر کوئی لکھ رہا ہے تو وہ سرکار بندہ نواز کے سودراز کی ذات. یا اردو میں بات کرنا کون سا مشکل کام ہے؟ میں تو لوگوں کو اپنے ذوق کے مطابق کہتا ہوں کہ دکن میں دودھ پلایا گیا, دکن میں دودھ پلایا گیا, اور مخدوم سمنانی جیسی شخصیت کی آگوش میں پالا گیا. ہاں, تب کہیں جا کر لکھنؤ اور دلی کے اندر عالم شباب اردو کا نظر آیا. اور لوگ کہتے ہیں اردو مٹا دیں گے. ہم نے کہا مٹا کے دکھا دو. انقلاب کا نعرہ بھی اردو میں ہے, اور بغیر انقلاب کے نعرے کے ملک آزاد نہیں ہوا ہے. ارے جن ولیوں کے بیٹھے ہوئے اونٹوں کو کوئی اٹھا نہ سکا تو ان کی بنائی ہوئی اردو کو کوئی کیسے مٹا سکتا ہے؟ اس لیے آپ بھی تھوڑا اردو کے قریب آئے. 2 جہاں کی نعمتیں ہیں ان کے خالی ہاتھ میں. خالی ہاتھ کا 2 مطلب ہو سکتا ہے. ایک خالی کا مطلب ہوتا ہے جس میں کچھ نہ ہو, یہ خالی ہے نا. اور ایک اردو کا محاورہ ہے خالی. کیا مطلب؟ کتنے بندے ہیں وہاں؟ اور خالی 5 بندے بیٹھے ہیں. کتنے بندے بیٹھے ہیں؟ خالی. جلسہ ہو گیا تو کہا میدان خالی ہو گیا, مطلب اس میں کچھ نہیں ہے. اور بندے 5 خالی 5 بیٹھے, مطلب کیا؟
صرف 5, چھٹا کوئی نہیں. بات سمجھ میں آتی؟ ایک معنی خالی کا اس میں کچھ نہیں, اور ایک معنی خالی کا 5 نہیں میرے بھائی, صرف اونلی, صرف. خالی کا ایک مطلب کیا ہوتا ہے؟ صرف. کیا مطلب؟ آج تقریر علن شریف میں مقرر خصوصی کی حیثیت سے صرف امیر سنی دعوت اسلامی کریں گے. مطلب اس کو اگر کہا جائے تو کیسے کہیں گے؟ خالی امیر سنی دعوت اسلامی کی تقریر ہوگی آج, خصوصی تقریر. خالی کیا مطلب؟ صرف. اتنا سمجھانے میں کچھ کامیاب ہو گیا؟ ہاں. اب سنیں, مالک کونین ہے, گو پاس کچھ رکھتے نہیں, دو جہاں کی نعمتیں ہیں ان کے خالی ہاتھ میں. یعنی دو جہاں کی نعمتیں کسی اور کے پاس نہیں ہے, جس کے پاس ہے وہ صرف اور صرف محمد رسول اللہ کی ذات. دو جہاں کی نعمت. اب ایک خالی کا معنی سمجھ میں آیا؟ خالی مطلب صرف, یہ بھی معنی ہے اس کا. دو جہاں کی نعمتیں ہیں ان کے خالی ہاتھ, صرف ان کے ہاتھ میں. دو جہاں کی نعمتیں ہیں ان کے خالی ہاتھ میں. کیوں؟ اس لیے کہ کون دیتا ہے, دینے کو منہ چاہیے, دینے والا ہے سچا ہمارا نبی. تارے چلتے ہیں عطا کے, وہ ہے قطرہ تیرا, تارے کھلتے ہیں سخا کے, وہ ہے ذرہ تیرا. تو بات دور نکل گئی. عرض یہ کر رہا تھا میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیارے دیوانوں, حرام سے بچو, حلال کی طرف محنت کرو. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے دور کے نہیں بلکہ ہر دور کے سب سے بڑے مالدار تھے. لیکن یاد رکھنا, حضور کے پاس لاکھوں کی آمدنی ہوتی تھی, صبح آتا تھا شام تک سب جو ہے وہ لٹا دیتے تھے, سب تقسیم کر دیتے تھے. اور اپنے پیٹ پہ پتھر اس لیے باندھا کیونکہ اگر پتھر نہ باندھتے تو ہو سکتا ہے کوئی غریب کو کوئی تانا دیتا کہ تو رسول اللہ کے طریق پہ نہیں, تو بھوکا مر رہا ہے, اللہ تجھ سے ناراض ہے کیونکہ تیرے پیٹ پہ پتھر ہے, تو فاقہ کر رہا ہے, تیرے بدن پہ پیون والا کپڑا ہے. وہ تو رسول اللہ امیروں کے بھی نبی تھے, غریبوں کے بھی تھے. پیٹ پہ پتھر باندھ کے پیون کا لباس اس لیے پہنا تاکہ ہماری غربت پر سنت کا پردہ ڈال دے, اور ہمیں کوئی پیون کے لباس یا پھٹے لباس میں دیکھے تو غربت کا تانا نہ دے, بلکہ کہے دیکھو دیکھو 14 صدیوں کے بعد بھی نبی کا کتنا وفادار ہے کہ دنیا کہاں جا رہی ہے, یہ پیون کے لباس کی سنت پر عمل کر رہا ہے. بولو یہ لوگ کہیں دیکھو دنیا کہاں جا رہی ہے, فاقے کی سنت پہ عمل کر رہا ہے. لیکن چونکہ وہ امیروں کے بھی نبی تھے, ایسا نہیں کہ صرف غریبوں کو اپنایا, امیروں کو بھی اپنایا. ایسا نہ ہو کہ کوئی جلسے میں قیمتی لباس پہن کے آئے تو کوئی کنکھیوں سے اشارہ کر کے کہے دیکھو کتنا بڑا فرعون آ گیا, نمرود کا متوالا آ گیا, قیمتی کپڑے پہن کے آیا. حضور نے قیمتی نہیں پہنے تو حضور علیہ السلام نے ملک شام سے بھی منگا کر پہنے شامی جبے, یمن سے بھی منگا کے پہنے یمنی جبے. اللہ اللہ, اور اتنے مہنگے پہن کر کے بتا دیا کہ پیون والا لگا کر, پیون والا پہن کر غریبوں کے لیے سنت بنا دیا, اور قیمتی شامی اور یمنی جبے پہن کر یہ مالداروں کے لیے بھی سنت بنا دیا. یہ صبر کر کے ثواب حاصل کرے, یہ قیمتی پہن کے شکر کر کے ثواب حاصل کرے. وہ دونوں کے نبی ہیں. تو میرے آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم کے پیارے دیوانوں, عرض یہ کر رہا تھا حرام لقمے کی طرف نہ جاؤ, اولاد نافرمان ہوگی. ماں اور بہنوں سے کہتا ہوں اپنی خواہشات کو کنٹرول کرو. کوئی ضروری نہیں ہے میری بہنوں زیورات میں لدی رہو. یاد رکھنا زیور کی کوئی حیثیت نہیں ہے, اصل حیثیت حیا کی ہے, اصل حیثیت تقوی کی ہے, اصل حیثیت پرہیزگاری کی ہے. اللہ اکبر. اور مردوں سے کہتا ہوں میرے بھائیوں, دوستوں کے پاس اگر
कोई कीमती मोबाइल देखो, कोई जरूरी नहीं कि उसको देख के हम भी खरीदें। जितनी चादर है उतना ही पैर फैलाओ, बल्कि तरक्की के मामले में अपने नीचे वाले को देखो, अपने ऊपर वाले को मत देखो। ख्वाहिशात बढ़ती है, हराम काम का जज्बा बढ़ता है, फिर आदमी झूठ बोल के भी कमाता है, चोरी करके भी कमाता है, डकैती करके भी कमाता है। और यह भी याद रखना, जब पेट में हराम जाएगा ना तो नमाज में लज्जत नहीं आएगी, नमाज में लुत्फ नहीं आएगा, दुआओं में तासीर नहीं होगी, आंखों में चमक नहीं होगी। लोग कहते हैं, बहुत लोग हमसे कहते हैं, हजरत मुझे रोना नहीं आता अल्लाह के लिए। मक्के में भी रोना नहीं आया, मदीने मुनव्वरा में भी रोना नहीं आया। क्यों नहीं आया ये तो अल्लाह जाने, लेकिन इतना जरूर है, हमने अपने बुजुर्गों से सुना, जिसका पेट में हराम होता है उसका दिल सख्त हो जाता है, और जिसका दिल सख्त हो जाता है उसके दिल पर अल्लाह अकबर नसीहत की बातें असर नहीं करती। फिर उसको अल्लाह के लिए रोना नहीं आता, उसको अल्लाह की खशियत में रोना नहीं आता, उसको रसूल अल्लाह की मोहब्बत में रोना नहीं आता। किसी ने एक मर्तबा इमाम गजाली से पूछा कि रोना क्यों नहीं आता? फरमाया दिलों की सख्ती की वजह से। फरमाया अगर रोने की कोशिश करे फिर भी रोना ना आए तो फरमाया कि उसको अपने आप पर रोना चाहिए। ये कौल मैंने मौला अली के हवाले से देखा। इमाम गजाली फरमाते हैं, अल्लाह अकबर, अंदाजा फरमाए मुसलमानों, हमारे दिल सख्त क्यों हुए, हमारी औलाद के दिल सख्त क्यों हो रहे हैं? पेट में हराम है, और इन हराम में सबसे बदतरीन हराम सूद है, सूद ब्याज। इसलिए कि और भी हराम हराम है, लेकिन सूद के मुतालिक, ब्याज के मुतालिक अल्लाह फरमाता है कि जो सूद खाते हैं मैं उनके साथ ऐलान जंग करता हूं। अल्लाह जिससे ऐलान जंग करे, मेरे भाई अपनी हैसियत मोहल्ले के कारपोरेटर से जीतने की भी हमारी औकात नहीं है। कोई मोहल्ले का एक आध छोकरा गुंडागर्दी करे ना तो उससे भी डरते हैं, है ना, उसकी थोड़ी बहुत ताकत से भी डरते हैं, जो एक आध साल जीव करके अपने बाजुओं को मजबूत कर ले। आप गौर करें अल्लाह की ताकत क्या है। अल्लाह की ताकत जो लंगड़े मच्छर से नमरूद को हलाक करे, जो फिरौन को गर्क करे। अल्लाह सूद खाने और सूद का धंधा करने वालों के साथ ऐलान जंग कर रहा है, ऐलान जंग। और आजकल तो कुछ जालिमों ने बचत गट के नाम पर मुल्क हिंदुस्तान के अंदर एक सूदी निजाम कायम किया। आपके कर्नाटक में क्या है मुझे नहीं पता, लेकिन हमारे महाराष्ट्र में ये लानत बढ़ रही है। और ये बचत गट, इसमें सिर्फ वो औरतों को कर्जा देते हैं, औरतों से मीटिंग करते हैं, औरतें ही हिस्सा ले सकती है। अच्छा, हमारे यहाँ बचत गट कहते हैं, आपके यहाँ संघ कहते हैं। हाँ, वो संघ नहीं है, वो भंग है। हंसने की बात नहीं। मुसलमानों, तुम्हारी गैरत कहां गई? गैरत कहां मर गई तुम्हारी गैरत? जो मजहब बहन बेटी को मस्जिद में नमाज पढ़ने के लिए जाने से मना करे, तुम उस मजहब की मानने वाली औरतों को संघ के नाम पर उन मुशरिकों के दरमियान भीख मांगने के लिए सूद के नाम पे जाने की इजाजत देते हो। जो मजहब इस्लाम औरत को अकेले हज पे जाने की इजाजत न दे, उस मजहब की मानने वाली औरतें अपने महरम के बगैर मुशरिकों के दरमियान सूद के लिए बैठ रही है, और वो सूद के नाम पर बाज़ाब्ता ज़िना की चेन बन रही है। उसके शवाहिद और उसके सबूत मिल चुके हैं। लोग बेचैन हैं, कहां हो? सब कुछ पैसा ही है, सब कुछ दौलत ही है, सब कुछ माल ही है। कुरान कहता है अल्हाकुमुत तकासुर हत्ता ज़ुरतुमुल मक़ाबिर, हलाक कर दिया तुमको माल की मोहब्बत ने, यहां तक के तुम कब्र के गड़े में पहुंच गए। अरे अगर पैसे नहीं है, मेहनत करो, अपनी औरतों को भेज रहे हो मुशरिकीन के पास, मुनकिरीन के पास, दुश्मनाने दीन के पास, और वो सूद पे पैसे दे रहे और सिर्फ औरतों की मीटिंग करते हैं, उसमें मर्दों की शिरकत नहीं होती। मर्द इसलिए मजबूर हैं क्योंकि वो तो जुआ खेल रहा है दिन भर, इसलिए बीवी को भेज दिया बेगैरत बेशरम ने। भाई दिन भर मोबाइल में लगा हुआ, इसलिए बहन को भेज दिया। कमा नहीं रहा है, शराब पी रहा है, मस्तियां कर रहा है, ऐश कर रहा है, और घर की औरतों को अजनबियों के पास। हमारा मजहब तो अकेली औरत को मौलाना और पीर के साथ भी बैठने की इजाजत नहीं देता। ये मौलाना पीर और तो छोटी चीज है,
میرے نبی نے فرمایا اگر داؤد جیسا مرد ہو اور مریم جیسی عورت ہو اور دونوں اکیلے بیٹھے تو میں ان کو بھی اجازت نہیں دیتا. اس روایت کو ابن الجوزی نے اپنی کتاب میں لکھا. حالانکہ نہ داؤد علیہ السلام نہ مریم کے ساتھ بیٹھیں گے اور نہ ایسا کوئی ہوگا، لیکن یہ سمجھانے کے لیے بات کہی جاتی ہے. داؤد جیسا مرد ہو اور مریم جیسی عورت، جس خاتون کو کی طہارت قرآن بیان کر رہا وہ مریم سلام اللہ علیہا، اور داؤد معصوم ہے. حضرت داؤد علیہ السلام اللہ کے پیغمبر ہے، معصوم ہے. اللہ کے نبی فرمانے اگر بفرض محال وہ دونوں آپس میں بیٹھنا چاہیں میں بیٹھنے کی اجازت نہیں دیتا. اور ہم نے اپنے گھر کی بیٹیوں کو مشرکین کے پاس، وہ بھی سود کے لیے، حرام کے لیے، بچت گٹ اور سنگ کے نام پر نہیں. اپنی غیرت کو زندہ کرو، محنت کرو، کاوشیں کرو، حرام پر نہیں. اور سود کیا ہے؟ اللہ کے رسول علیہ السلام فرماتے ہیں جس نے سود کا ایک لقمہ کھایا گویا اس نے اپنی ماں کے ساتھ 36 مرتبہ زنا کیا. کہاں ہے غیرت؟ توبہ کرو، توبہ کے دروازے کھلے ہوئے ہیں. ورنہ یاد رکھنا اللہ کے حبیب علیہ السلام فرماتے ہیں میں معراج کی شب میں نے بجلی کی کڑک سنی، اور جب بجلی کی کڑک سنی تو میں نے سر اٹھا کر کے دیکھا تو کیا دیکھا؟ کچھ لوگ ایسے ہیں جن کے پیٹ کمروں کی طرح ہے، کمرے روم کی طرح، کمروں کی طرح، گھروں کی طرح، اور اس میں بچھو ہے، بچھو، اور جہنم کی آگ بھری ہوئی ہے. میں نے پوچھا جبریل یہ کون لوگ ہیں؟ تو جبریل امین نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ سود خور لوگ، سود کھانے والا یعنی سود لینے والا. جتنا بڑا مجرم لینے والا اتنا ہی بڑا دینے والا. اس پہ گواہ رہنے والے پہ حضور نے لعنت فرمائی، سود لکھنے والے پہ بھی حضور نے لعنت فرمائی، گواہ بننے والے پہ بھی لعنت، لینے والے پہ بھی لعنت، دینے والے پہ بھی لعنت، لکھنے والے پہ بھی لعنت. اللہ اکبر. آپ غور تو فرمائے مسلمانوں کتنی لعنتیں مول لوگے اور پھر سوچتے سکون ملے. جس پر اللہ اور فرشتوں کی لعنت پڑے، جس پر نبیوں کی لعنت پڑے، اس کے دل کو سکون اور قرار کیسے ملے گا؟ روٹی کپڑا مکان تو میرے بھائی روٹی تو کتے کو بھی مل جاتی ہے. اللہ رزاق مطلق ہے، حرام ہی بچا. اللہ اللہ. آئیے آج کے سنی اجتماع سے جو سیدی لاڈلے مشائخ رحمت اللہ علیہ کے قدموں میں، ان کے جوار کرم میں، ان کے دیار میں منعقد کیا گیا ہے، یہاں سے اٹھنے سے پہلے عہد کرو بھوکے رہیں گے لیکن حرام لقمہ کبھی منہ میں ڈالیں گے نہیں. اپنے بچوں کے منہ میں حرام لقمہ کبھی جانے نہیں دیں گے. ماؤں اور بہنوں سے بھی کہتا ہوں اپنے شوہر کو یہ مت کہو کہ کچھ بھی کرو اور ہمارا شوق پورا کرو، بلکہ اپنے شوہر کو یہ کہو جیسے کہ پہلے کی خواتین کہتی تھی کہ خالی ہاتھ آ جانا مگر حرام گھر میں لے کر مت آنا. ہم بھوکے تو رہ سکتے ہیں لیکن اللہ کی نافرمانی نہیں کر سکتے. آپ جانتے ہیں میرے بھائیوں جو بچے نیک بنتے ہیں اللہ اللہ کس وجہ سے بنتے ہیں؟ اس میں حلال کو بہت دخل ہے. اور بچے جو باغی بنتے ہیں وہ کس وجہ سے بنتے ہیں؟ اس میں حرام کو بہت دخل ہے. اپنے بچوں کو حرام لقمے سے بچاؤ. جب سیدی مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی اپنی ماں کے شکم میں آئے تو ان کے والد نے اللہ اکبر ذمہ داری سونپی تھی گھر والوں کو کہ میری بیوی کے پیٹ میں کوئی مشکوک ڈاؤٹ فل لقمہ جانے نہ دینا. لوگوں نے پوچھا تھا وجہ، کہ میرا بچہ پرورش پا رہا ہے، اگر بیوی کے منہ میں چلا گیا تو اس کا اثر بچے پر پڑے گا، اور جب بچے پر حرام کا اثر پڑے گا تو میرا بچہ اللہ والا نہیں ہو سکتا، میرا بچہ نیک اور پرہیزگار نہیں ہو سکتا. میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دیوانوں اندازہ تو کرے. اس لیے حلال کو لازم پکڑو. آج سے پہلے جو ہوا سو ہوا، اس کے بارے میں اللہ کی بارگاہ میں گڑ گڑاؤ، رو، سچی توبہ کرو. یاد رکھیے بہت سارے ایسے بندے ہیں جن کی زندگیاں مبتلا تھی ان سارے کاموں میں، لیکن انہوں نے توبہ کی تو اللہ نے ان کو معاف کیا.